ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد لم يلد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آدم کے پیش نظر ہو. آمین. غوث آدم سے قدم بقدم سیرہ بسیرہ وجہ تخلیق کائنات نور مجسم سنت الانبیاء احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بار وقدس میں حدیت نصیرت محبت پیش کرتے ہیں. اللہ فیل میں بھائی چل پاس چار یار نبی ازواج مطہرات تمام شہداء اسلام کی روح پاک سلام کرتے ہیں. یا رب العالمین چہار سلاسل کے بزرگان حضرت قادری قمتی مولائی نقش بندی چشتی صابری چشتی نظامی جہانگیری حسین بی کی ارواح مقدسہ کو اسلام پر تشہد. آمین. یا اللہ جتنے ہمارے پیر بھائی کے جہاں سے آگے رہتے ہیں سب کی ارواح مقدسہ کو اسلام پر تشہد. آمین. یا رب العالمین بالخصوص حضرت خواجہ فقیر ناصر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں یہ سارے سوال کرتے ہیں. اللہ قبول